الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے زمزم کے کنویں کے متعلق بات ہو رہی تھی، اس میں سے بات یہاں تک پہنچی تھی کہ زمزم کا کنواں ایک لمبے زمانے تک غائب رہا ہے. اب یہ غائب رہنے کی جو وجہ ہے، اس میں مورخین کا اختلاف پایا جاتا ہے. بعض مورخین یعنی تاریخ داں اس کو جغرافیہ اسباب کی طرف منسوب کرتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ایک زمانہ دراز تک، یعنی کہ زمانہ گزرتا رہا یہاں تک کہ بارشوں کی وجہ سے زمزم کا کنواں غائب ہو گیا. کیونکہ مکہ المکرمہ میں بھی سیلاب کا زور رہا ہے، اور بار بار سیلاب مکہ المکرمہ میں آئے ہیں، اور اسی سیلاب نے مٹیوں سے زمزم کو بھر دیا، اور زمزم کا کنواں ایک لمبے زمانے تک غائب رہا. اور بعض مورخین تاریخی عوامل کی طرف اس کو منسوب کرتے ہیں، اور ان میں واقعات بیان کیے ہیں. ان واقعات میں سے ایک واقعہ کا مختصر حصہ گزشتہ جمعہ کو پیش کیا تھا کہ قبیلہ جرہم نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات کے بعد، جب بنو اسماعیل بھی آباد تھی مکہ المکرمہ میں، اور قبیلہ جرہم بھی آباد تھا، اور یہی قبیلہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ننیال ہوتا تھا، کیونکہ آپ کا نکاح اسی میں سے ہوا تھا. تو یہ بنو اسماعیل اور قبیلہ جرہم میں آپس کے اندر تکرار ہوتی رہتی تھی. یہاں تک یہ تکرار پہنچ گئی کہ جنگ تک پہنچی، اور آخر کار کعبۃ اللہ یعنی بیت اللہ پر تولیت بنو جرہم نے یعنی قبیلہ جرہم نے پالی، اور حکومت ان کی جب قائم ہوئی، ان حاکموں میں سے ایک حاکم عمر ابن حارث آیا جو بڑا بد چلن تھا، بد اخلاق تھا. یہاں تک کہ دور و دراز سے بیت اللہ کے لیے جو ہدیے اور تحفے آتے تھے، اور جو بیت اللہ کے دیدار کے لیے آتے تھے، اور جو نذرانے پیش کیے جاتے تھے، اس پر اس کی نظر پہنچی اور سارا کے سارا ہضم کرنا چاہا، اور وہ اپنا مال اس کو سمجھ بیٹھا اور بیجا تصرف کرنے لگا. اس وقت ایسی حالت کے اندر کچھ لوگوں سے یہ دیکھا نہ گیا، اور جوش ابھر آیا اور قبیلہ جرہوم سے جنگ لڑی، یعنی کہ ان کے پاؤں کو اکھاڑ کے رکھ دیا، اور یہ پورا کے پورا قبیلہ مکہ المکرمہ کو چھوڑ کر یمن کی طرف روانہ ہونے لگا،
تو اس وقت اس عمر ابن حارث نے بیت اللہ سے حجرِ اسود کو بھی نکالا اور ساتھ ساتھ کے اندر جو کچھ بھی خزانہ بیت اللہ کے اندر تھا اس سارے خزانے کو زمزم کے کوئے کے اندر ڈال دیا اور کوئے کو مٹی سے بھر دیا اور اس کے بعد یہ پورا قبیلہ یمن کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ واقعہ مختصر طور پر میں نے گزشتہ جمعہ بھی آپ حضرات کے سامنے پیش کیا تھا۔ خیر، ایک اور واقعہ مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کا بڑا صاحبزادہ مکہ المکرمہ کا حاکم بنا اور کعبۃ اللہ کی تولیت اس کے ہاتھ میں آئی، اور اس کے وصال کے بعد، اس کی وفات کے بعد آپ کے نانا مزاز بن عمر بن حارث بن مزاز بن عمر الجرہمی، یہ اس کے پاس تولیت آ گئی۔ یہ نیک آدمی تھا اور ایک زمانہ تک اور کعبۃ اللہ پر حاکم بھی رہا مکہ المکرمہ کے اندر، لیکن جب اس کی قوم یعنی قبیلہ جرہوم نے بد اخلاقی اختیار کر لی، اور کیسی بد اخلاقی اختیار کر لی، ان کو بھی اپنی طاقت پر غرور آ گیا تھا اور بد چلنی اختیار کر لی، یہاں تک کہ جو زائرین اور جو بیت اللہ کے دیدار کے لیے آنے والے لوگ تھے ان کو لوٹنا شروع کیا، لوٹ مار شروع کر ڈالی۔ اس وقت مزاز نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ میری قوم، میں تمہیں اللہ سے ڈرا رہا ہوں، یہ جو کام تم کر رہے ہو اور بیت اللہ کی بے حرمتی تم کر رہے ہو اور مکہ المکرمہ کی تعظیم کو تم چھوڑ رہے ہو، ایک ایسا کام ہے کہ اس کام کے اندر اگر تم لگے رہو گے تو تاریخ اس بات کی شاہد ہے کہ جس نے بھی مکہ المکرمہ کی بے حرمتی کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم کو برباد کر دیا ہے اور اس کے اوپر نئی قوم کو لایا ہے۔ یہ نصیحت کی، لیکن قوم پر مزاج کی نصیحت کا کوئی اثر ہوا نہیں، یہ بار بار کہنے لگے ہم پر کوئی قوم غالب آئے گی، اپنی طاقت کا فخر تھا ان کو بھی، جس طریقے سے قومیں آج بھی کہہ رہی تھی ہم سے طاقتور ہے کون کہ جو ہمارا مقابلہ کرے، اس طریقے سے اس قبیلے کو بھی آج کے اس دور میں بھی لوگوں کو طاقت پر فخر ہوتا ہے، گھمنڈ ہوتا ہے، ہماری طاقت اتنی مضبوط ہے کہ کوئی ہمیں توڑنے والا نہیں ہے۔ تو اس قوم نے بھی فخر کیا کہ ہم پر کون غالب آ سکے گا، ہمارے پاس ہتھیار ایسے ہیں، ہمارے پاس آلات ایسے ہیں کہ کوئی قوم ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ لیکن مزاج نے اسے سمجھایا، بار بار سمجھایا کہ جب اللہ کسی چیز کا فیصلہ کرنا چاہتا ہے تو لاکھ تدبیریں بھی اس کو کچھ کام نہیں آیا کرتی، لیکن قوم نے اس نصیحت کا کوئی اثر نہیں لیا۔ آخر میں ہوا ایسا کہ مزاج ہی نے رات کے موقع پر بیت اللہ کے اندر جو خزانہ تھا، یہاں تک کہ سونے کے دو ہرن تھے، یہ سونے کے دو ہرن بیت اللہ سے نکالے، سارے خزانے بیت اللہ سے نکالے، اور وہ تلواریں جو عرب کی مشہور تلواریں اندر رکھی ہوئی تھی زیرے، یہ سارے کے سارا خزانہ نکال کر زمزم کے کنویں کے اندر ڈال دیا اور زمزم کو مٹی سے بند کر دیا۔ اس کے بعد بنو خزاع قبیلہ جرہم سے جنگ پر آیا اور قبیلہ جرہم کو نکالا اور بنو خزاع نے مکہ المکرمہ پر قبضہ کر لیا اور یہ قبیلہ جرہم سارا کے سارا یمن کی طرف روانہ ہو گیا۔ تو دو بات میں نے بتلائی، یہ کنویں کے غائب ہونے کا کس سے دو بیان آپ حضرات کے سامنے ابھی ہوئے۔ خیر، درمیان میں میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ یہ کنواں اور یہ خزانہ جو بیت اللہ کے اندر رہتا تھا وہ کہاں رہتا تھا، کس جگہ پر رہتا تھا۔ مورخین فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب بیت اللہ کی تعمیر کی، اس وقت بیت اللہ کے اندر 4.5 فٹ کا ایک کنواں کھودا تھا۔ کتنے فٹ کا بھائی؟ 4.5 فٹ انڈائی کے اندر ایک کنواں کھودا تھا، اور سارے نذرانے اور سارے تحائف اور ہدایا جو بھی آتے تھے وہ سارے کے سارے اس کنویں کے اندر رکھے جاتے تھے۔ یہ کنویں کے اندر خزانہ رہتا رہا رہتا رہا، یہاں تک کہ
اس کوئے کا نام قدیم زمانے میں الجب اور الغبغب تھا، اور اس کے اندر جو خزانہ رہتا تھا اس خزانے کا نام الابرق تھا. لیکن ایک واقعہ ایسا پیش آیا کہ کعبۃ اللہ کا چوکیدار کی نظر خراب ہو گئی، تو چوری کرنے کے ارادے سے اس کوئے کے اندر اترنا چاہا اور اتر کر چوری کرنا چاہتا تھا، حالانکہ اس میں بار بار چوریاں بھی ہوئی اس خزانے کے اندر. اس میں سے ایک واقعہ امام ارزقی رحمت اللہ علیہ نے یہ بیان کیا ہے کہ جب وہ کوئے کے اندر اترا تو اوپر کی چٹانی دھس گئی اور قید خانہ اندر بن گیا. صبح اٹھتے ہی لوگوں کو پتا چلا کہ یہ واقعہ پیش آیا ہے، تو اس کوئے میں سے پھر اس کو نکالا گیا. خیر اس وقت سے اس کوئے کا نام ہو گیا الاخصف، یہ کوئے کا نام ہو گیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کوئے کو بیت اللہ کے اندر ساری 4 فٹ گہرائی کے اندر کھودا تھا. یاد رکھیے یہ تو تعمیر ابراہیم میں تفصیلی بات آئے گی، ضمناً یہ بتا دوں کہ اس وقت بیت اللہ کا دروازہ زمین سے لگا ہوا تھا تعمیر ابراہیم کے اندر. ابھی جو اونچا ہے اتنا اونچا اس وقت نہیں تھا، اس وقت زمین سے لگا ہوا تھا اور اوپر کی چھت بھی نہیں تھی. خیر اس وقت اہل فارس جب بیت اللہ کے دیدار کے لیے آتے تھے تو بڑی عقیدت چاہتے تھے، تقرب الہی چاہتے تھے. اس بنا پر انہی لوگوں نے ان 2 ہرن سونے کے بطور ہدیہ بیت اللہ کو پیش کیے تھے. جو ہرن کو مزاز ابن عمر ابن حارث نے زمزم کے کنویں میں چھپائے تھے یہ اہل فارس کے تھے. خیر اب یہ کنواں کی تاریخ کیا ہے، اس خزانے کی تاریخ کیا ہے، اب اس کے اندر خزانے آتے رہے آتے رہے، یہاں تک کہ ایک لمبا دور گزرا، پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ آیا. یاد رہے خزانے کی الگ تاریخ ہے، کنویں کی تاریخ الگ ہے. خزانہ کہاں تک رہا یہ ایک الگ چیز ہے، اور کنواں کب تک رہا یہ ایک الگ چیز ہے. خزانے کی تاریخ مورخین نے یہ لکھی ہے کہ یہ خزانہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی برقرار رکھا. آپ نے چاہا کہ اس خزانے کو کہیں استعمال کیا جائے لیکن آپ وہاں تک پہنچ نہیں سکے، آپ کی عمر نے ساتھ نہیں دیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا، آپ نے بھی اس خزانے کو چھیڑا نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ آیا، آپ نے چاہا کہ اس خزانے کو استعمال کر کر کہیں صحیح جگہ پر استعمال کیا جائے، لیکن لوگوں نے کہا کہ آپ کے 2 ساتھیوں نے اس کا کچھ استعمال نہیں کیا، اس سے آپ بھی رہنے دیجئے. اس بنا پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس خزانے کو اسی حالت کے اندر رہنے دیا. یہاں تک کہ ایک دور گزرا ہے اور سن ہجری 199 کے اندر حسین بن حسن العلوی نے اس خزانے کو نکالا، اور اس نے چاہا کہ بیجا اسی کے اندر پڑا رہتا ہے، اس سے بہتر ہے کہ کسی صحیح جگہ پر لگایا جائے اور صحیح مصارف کے اندر خرچ کیا جائے. تب سارا کے سارا خزانہ حسین بن الحسن العلوی نے نکالا، اور جب سے یہ خزانہ نکلا ہے اس کے بعد اسے بیت اللہ کے اندر خزانہ رکھنا بند ہو گیا. یہ تاریخ یہاں پر 199 تک یہ بتا رہی ہے، سن ہجری 199 تک. اب رہا مسئلہ کنویں کا، اب جو کنواں کے بارے میں مورخین لکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم نے جو ساری 4 فٹ کی گہرائی کے اندر جو کنواں کھودا تھا، اور حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعمیر تک برقرار رہا ہے. ایک تعمیر عبداللہ ابن زبیر بھی گزری ہے، بیت اللہ کی تعمیر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کی ہے. خیر جب اس کا موقع آئے گا اس وقت تفصیل سے بیان کروں گا. اس کے پہلے قریش کی تعمیر ہوئی تو قریش نے پھر بیت اللہ کا دروازہ اوپر لے لیا، حضرت عبداللہ ابن زبیر نے پھر بیت اللہ کا دروازہ نیچے لے لیا، اور جب نیچے دروازہ لیا تو اسی وقت اس کنویں کو بھی حضرت عبداللہ ابن زبیر نے ڈھانپ دیا، پورا پیک کر دیا تھا. خیر اب یہ کنواں جب پیک ہو گیا تو اس کے بعد حجاج ابن یوسف نے پھر بیت اللہ کی تعمیر کی، تو اس تعمیر کے اندر پھر ہوا ایسا کہ اس نے پھر بیت اللہ کے دروازے کو اونچا کر دیا، اور آدمی کے ہاتھ جہاں تک پہنچتے وہاں تک اس دروازے کو لے لیا، اور پورے کے پورے جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ کرسی بھرنا، اس طریقے سے کرسی سے بھر دیا. تو یہ کنواں اسی وقت سے غائب ہو گیا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں تک یہ کنویں کی تاریخ بتا رہی ہے. لیکن درمیان میں ایک بات میں عرض کر دوں کہ عبداللہ عبد المطلب نے
جب زمزم کے کنویں کو صاف کیا، یہ واقعہ بھی پیش کر رہا ہوں میں آپ حضرات کے سامنے، جب صاف کیا اس وقت یہ مزاج کی رکھی ہوئی تلواروں سے حضرت عبد المطلیب نے بیت اللہ کا دروازہ بنایا، اور جو دو ہرن جو سونے کے تھے اس سے اس کی تانبے کی چٹانے یعنی تانبا بنا دیا اس کو، یعنی کہ تانبے کی جو پتری آتی ہے اس ہرن کو اس پتریوں کے اندر منتقل کر کر پورے کے پورے سونے کے پتریوں سے یہ کعبۃ اللہ کا دروازہ بھر دیا گیا، یہ اور سونا کا تالا بنایا گیا اور سونے کی چابی بنائی گئی، یہ پہلا سونا ہے جو عبد المطلب نے کعبۃ اللہ پر لگایا، تب سے چلا آ رہا ہے سلسلہ، سونے کا تالا، سونے کی چابی اور دروازہ پورے کے پورا سونے سے مڑا گیا۔ خیر، میں عرض کر رہا تھا کہ جو زمانہ گزرا ہے زمزم کے کنویں کے غائب ہونے کا، علماء نے لکھا ہے کہ تقریباً 500 سال کا فاصلہ ایسا گزرا ہے کہ جب تک زمزم کا کنواں بالکل غائب رہا ہے، اب اس 500 سال کے عرصے کے اندر جو حجاج کرام بیت اللہ کے لیے آتے تھے تو پانی کی تو دقت ہونی ہی تھی، اس لیے حرم کے قریب بہت سارے کنویں کھودے گئے، ان کنوؤں میں سے ایک کنواں تھا سکایا عباس، یہ کنواں سب سے زیادہ مشہور اور معروف رہا، اس بنا پر مشہور اور معروف رہا کہ وہ صدیوں تک رہا ہے۔ اس کی کس جگہ پر یہ واقع تھا، مورخین لکھتے ہیں مشرق کی جانب، یعنی بیت اللہ کی مشرق کی جانب زمزم کے کنویں کے جنوب کی طرف 60 زیرہ پہلے، یعنی 60 زیرہ دور تقریباً 36 میٹر 10 سینٹی میٹر فاصلے پر یہ سکایا تھا، اس پر عبد المطلب رہتے تھے، ایک چھبیل بنائی تھی، حجاج کو پانی پلاتے تھے، آپ کی وفات کے بعد ابو طالب اس پر آئے اور ابو طالب نے ایک خدمت انجام دی، مورخین نے لکھا ہے کہ ابو طالب نے اپنے بھائی حضرت عباس سے تقریباً 10,000 درہم قرضہ لیا تھا ایک سال کی مدت کے لیے، کتنے سال کی مدت کے لیے، ایک سال کی مدت کے لیے، لیکن وہ ایک سال کے اندر ادا نہ کر سکے، تو اس کے بعد حضرت عباس نے فرمایا کہ آپ کو ایک سال کی مدت میں اور زیادہ دیتا ہوں، اس شرط کے ساتھ دیتا ہوں کہ اگر آپ آئندہ سال میرا قرضہ آپ لوٹا دے تو کوئی حرج نہیں، اگر آپ نہیں لوٹا سکے تو یہ جو آپ سکایا کا کام انجام دے رہے ہیں یعنی پانی پلانے کا کام انجام دے رہے ہیں اس کو آپ کو چھوڑنا پڑے گا اور ہمارے حوالے کرنا پڑے گا۔ آخرکار ایک سال اور گزر گیا، ابو طالب یہ قرضہ ادا نہ کر سکے، اس وقت سے حجاج کو پانی پلانے کی ذمہ داری حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل سے چلی آتی ہے، اب تک بھی حجاج کو پانی پلانے کی ذمہ داری جو ہے وہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل کے اندر چل رہی ہے۔ خیر، تو یہ کنواں، پھر ایک دفعہ کیا ہوا کہ ابو طالب عبد المطلب یہ زمزم کے کنویں کو دوبارہ ظہور کا سبب بنے ہیں، اس کا واقعہ علماء نے دو طریقے سے لکھا ہے، ایک تو یہ نقل کیا ہے کہ ایک مرتبہ عبد المطلب سو رہے تھے کہ خواب آیا اور اس خواب کے اندر بتایا گیا کہ او عبد المطلب اٹھو اور کریا ہے نمل کے قریب، کریا ہے نمل کے قریب گوبر اور خون کے درمیان کے اندر کوا جو اپنی چونچ کو مار رہا ہے اس زمین کو کھودو، اس زمین کو کھودو، وہاں سے زمزم کا ظہور ہوگا۔ عبد المطلب جب صبح اٹھے تو اب حرم کے اندر داخل ہوئے، لیکن اس جگہ کو کیسے پہچانے، 500 سال کا عرصہ گزر چکا تھا، کوئی معمولی بات تو تھی نہیں، پتا چلے کہ زمزم کہاں تھا اور کہاں نہیں۔ غور کیا، علماء نے لکھا ہے کہ اس وقت عبد المطلب نے ایک گائے کے اوپر چھڑی چلائی، وہ گائے دوڑتی ہوئی اسی زمزم جہاں پر آج واقع ہے وہاں آ کر گری اور اس کی موت واقع ہوئی، وہیں پر خون نکلا اور گوشت نکلا، جو کچھ بھی ہوا اسی وقت ایک کوا آیا اور اس نے وہاں پر کرے دینا شروع کیا، اس وقت عبد المطلب پہچان گئے کہ یہ اشارہ من جانب اللہ ہے کہ یہاں زمزم کا کنواں چھپا ہوا ہے۔ لیکن یہ جو واقعہ پیش آیا تو اس موقع پر قریش دوڑے ہوئے آئے اور کہنے لگے کہ او عبد المطلب ہم تو تجھے بڑا نیک گمان کرتے تھے، تو نے ہماری مسجد کو بالکل خراب اور گندا کر دیا اور کنویں کے کام کو روکنے کا سبب بن رہے تھے۔ آپس میں تکرار ہو رہی تھی، اس وقت عبد المطلب نے کلیمہ کہا کہ اگر آپ نے مجھ کو اس سے روکا تو ہمارے درمیان کے اندر یعنی میں آپ سے جہاد کر لوں گا، میں آپ سے
جہاد کراؤں گا. اس وقت بعض قریش سمجھدار تھے اور جانتے تھے کہ عبد المطلب بڑے نیک آدمی ہے اور بغیر ایسے تو کوئی کام نہیں کرتے, اس لیے بعض قریش نے اجازت دی کہ آپ اپنے کام کے اندر لگے رہیے اور بعض قریش منع کر رہے تھے. نتیجہ یہ نکلا کہ عبد المطلب اپنے ایک ہی بیٹے, اس وقت آپ کا ایک ہی بیٹا تھا جس کا نام حارث تھا, اس حارث کو لے کر اس جگہ کو کھودنا شروع کیا. جب کھودنا شروع کیا کچھ اندائی تک پہنچے ہیں تو لکھا ہے کہ او تلواریں جو مزاز ابن عمر ابن حارث بن مزاز بن عمر جرہمی اس کنویں کے اندر دفن کر گیا تھا اور سامنے نظر آ گئی. جب یہ سامنے نظر آ گئی تو اسی وقت قریش آئے اور کہنے لگے کہ اس پر تو ہمارا بھی حصہ لگنا چاہیے, اس پر ہمارا حصہ بھی لگنا چاہیے, کیونکہ آپ بھی بنو اسماعیل, یہ تو اسماعیل کا کنواں ہے تو اس کے اندر ہم بھی حقدار ہیں, تو ہمارا بھی حصہ لگنا چاہیے. اس وقت عبد المطلب نے کہا کہ بھائی یہ میری خصوصیت ہے, میری وجہ سے یہ ہوا ہے تو اس پر قبضہ میرا رہے گا. کچھ انڈائی تک پہنچے تو وہ ہرن بھی نکلے, اور اس کے بعد کچھ انڈائی تک پہنچے تو زمزم کے پانی کا ظہور ہوا, اس پر قبضہ عبد المطلب نے پایا. قریش یہ چاہتے تھے کہ یہ قبضہ ہم کو بھی, یعنی ہمیں بھی اس کے اندر حصہ مل جائے. آخرکار عبد المطلب نے کہا کہ ہمارے اس واقعے کا فیصلہ, ہمارے اس واقعے کا فیصلہ کوئی تیسرا آدمی کو رکھا جائے تو اس کو فیصلہ کر دے. آپس میں مشورے سے یہ طے ہوا کہ قبیلہ بنو سعد کی ایک کاہنہ تھی کہ اس کے پاس جایا جائے اور وہ جو فیصلہ کرے اس فیصلے کو ہم دونوں پکشوں کو آپس کے اندر ماننا ہے. خیر اس پر تمام کے تمام متفق ہو گئے. اب یہ قبیلہ بنو سعد کی طرف اس زمانے کے اندر جانا ایک لمبا چوڑا سفر تھا. قریش کے سردار بھی اور عبد المطلب بھی اپنے کچھ لوگوں کو لے کر اس طرف روانہ ہوئے. اب راستے میں پانی ختم ہو چکا تھا, راستے کے اندر پانی ختم ہو چکا تھا, تو اس پانی کے ختم ہونے کی وجہ سے پینے کا پانی بھی نہیں مل رہا تھا, لوگ پریشان تھے. ایسے حالت کے اندر عبد المطلب نے کہا کہ ہمیں نکما بن کر یہاں بیٹھے رہنے سے تو کوئی فائدہ ہے نہیں, اس کے بجائے ایک کام کیا جائے کہ ہم پانی کی تلاش کے اندر لیے نکلے. جب پانی کی تلاش کے لیے نکلنا چاہا تو عبد المطلب کی اٹھنی جیسے ہی کھڑی ہوئی وہیں اسی جگہ پر پانی کا جھرنا ظاہر ہو گیا اور ایک پینے کا پانی بڑا خوش اور بڑا مزیدار پانی نمودار ہوا. اب قریش کے سرداروں نے دیکھا کہ جب ایسے جنگل کے اندر عبد المطلب کی اوٹنی کے نیچے سے پانی کا چشمہ اللہ نکال سکتا ہے تو یہ اللہ ہی کا فیصلہ ہے, یہ اللہ ہی کا فیصلہ ہے کہ زمزم کے کنویں پر قبضہ بھی عبد المطلب کا رہے. تمام نے پانی پیا, اسی وقت فیصلہ لے لیا, کاہنہ کے پاس جانے کی بھی ضرورت نہیں آئی, اور تمام نے فیصلہ لے لیا اسی وقت سے کہ عبد المطلب آپ ہی کے قبضے میں زمزم کا کنواں رہے گا. ایک واقعہ تو یہ نقل کیا گیا ہے, دوسرا واقعہ علماء نے یہ نقل کیا ہے, پھر اپنی بات کو میں ختم کر دیتا ہوں. دوسرا واقعہ علماء نے یہ بھی نقل کیا ہے اس درمیان کے اندر کہ عبد المطلب جب اس کنویں کو کھود رہے تھے تو بڑی شدت محسوس ہوئی. اس شدت کے موقع پر عبد المطلب نے یہ کہا تھا کہ اللہ اگر میرے 10 بیٹے ہوئے تو ان میں سے ایک بیٹے کو تیری راہ کے اندر قربان کروں گا. بس یہ کہنا تھا کہ آگے کا کام آسان ہو گیا. عبد المطلب نے تقریباً شادیاں ہوئی, ان شادیوں میں 10 بیٹے ہوئے تو ایک بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے قرہ اندازی کی کہ ان 10 بیٹوں میں سے جس کا بھی نام نکلے گا اس کو اللہ کے راستے کے اندر میں ذبح کروں گا. تو نام نکلا حضرت عبداللہ کا. یہ عبداللہ کون ہے؟ پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم. آپ کے والد محترم کا قرہ کے اندر نام نکلا. اب یہ عبداللہ عبد المطلب کو زیادہ پسندیدہ اور والے تھے. لڑکے تو بہت ہوتے ہیں باپ کے, لیکن کسی ایک سے زیادہ شفقت بھی ہوتی ہے, زیادہ محبت بھی ہوتی ہے, تو زیادہ محبت تھی عبداللہ سے. اس لیے اللہ سے پھر کہا ہے اللہ تجھے 100 اونٹوں کی قربانی پسند ہے یا عبداللہ کی قربانی پسند ہے؟ اس پر ایک کرے میں عبداللہ کا نام لکھا اور ایک کرے میں 100 اونٹوں کا نام لکھا. پھر قرہ کیا گیا تو اس کے اندر 100 اونٹوں والا قرہ نکلا. پھر حضرت عبد المطلب نے 100 اونٹوں کو اللہ کے راستے کے اندر ذبح کیا. کتنے اونٹوں کو بھائی؟ یہ اپنی نظر جو مانی تھی اس کو عبد المطلب نے یہاں پر پوری کی. یہ واقعہ بھی علماء نے لکھا ہے, اس کے علاوہ ایک واقعہ بھی لکھا ہے, لیکن وقت جا رہا ہے, وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایک رب العالمین, ایک رب العالمین, ایک رب العالمین.